Welcome back, dear students. In the last class, we studied about Gerard Linsky and his theory of social change, जिसमें हम जो है पोस्ट इंडस्ट्रियल स्टेज की तरफ आए। तो ये पोस्ट इंडस्ट्रियल स्टेज जो है, इसको आगे जो हमारा ग्लोबल पर्सपेक्टिव के जो भाई हैं, जो सोशोलॉजिस्ट हैं, जिसमें अभी भी जो है बहुत सारे जिंदा हैं। फॉर एग्जांपल जॉर्ज रीड्सर जो है 1940 में पैदा हुआ है, अभी तक जिंदा है, ये वाला है। इसके अलावा ग्रिन जो है रशियन सोशियोलॉजिस्ट है, तो ये भी जिंदा है। ठीक है, तो जिस तरह जेरार्ड लिंस्की ने कहा कि पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी में क्या होता है कि ग्लोबलाइजेशन है, मॉडर्नाइजेशन है, और इसमें जो है आप एक जगह बैठकर जो है ऑनलाइन आप जो है पैसे कमा सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं। ठीक है, आपका ऑफिस जो है लॉस एंजलिस, लास वेगास में है, और आपकी जो कंपनी है वो जो है अफ्रीका में भी काम कर रही है, पाकिस्तान में भी काम कर रही है। ठीक है, तो इट इज़ अ ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड, द पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटीज। ठीक है, तो इसमें हम स्टडी करते हैं कि ग्लोबल पर्सपेक्टिव जो है, इसमें थिंकर्स का क्या मानना है। इसमें भी अगर आप डैनियल बेल जो है, ये वाला अंकल जो हैं, अंकल सरगम की तरह लग रहे हैं, इसकी आइडियाज़ को आप याद कर लें, या रीड्सर या सिर्फ वालरस्टीन तो बस काफ़ी है। ठीक है, सारों को याद करने की ज़रूरत निश्ता। ग्लोबलाइजेशन जो है ये कब शुरू हुई? ये जनाब ब्रॉन्ज एज में शुरू हुई। ब्रॉन्ज एज में चूंकि धात का इस्तेमाल हुआ, ठीक है, कॉपर जिसे हम कहते हैं, ब्रॉन्ज कॉपर की तरह होती है। ठीक है, अब ऐसा तो नहीं है कि पूरी दुनिया में उस वक्त जितनी भी माशरे थे पत्थर के दौर के बाद, अब पत्थर तो हर जगह मौजूद है। ठीक है, यहाँ भी पत्थर है, निज़ामपुर में भी पत्थर ही पत्थर। ठीक है, बलूचिस्तान चले जाएं वहाँ पर भी पत्थर है, हर जगह पत्थर है। तो पत्थर के दौर में जो है ट्रेड की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ब्रॉन्ज एक ऐसी चीज़ है जो हर जगह नहीं होती। तो अगर एक माशरे को ब्रॉन्ज चाहिए थी तो उसको ट्रेड करनी थी, तिजारत करनी थी। इस तरह फॉर एग्जांपल मिस्र से इंडस वैली सिविलाइजेशन, दरिया सिंध की तहजीब, और इसके अलावा दरिया दजला और फिराक की तहजीब, ठीक है, तो इनका आपस में जो है ट्रेड लिंक्स थे। ठीक है, जो चीज़ें यहाँ पर हिंदुस्तान में होती थी तो वो मिस्र को एक्सपोर्ट कर देते थे, मिस्र में जो चीज़ें होती थी वो यहाँ पर एक्सपोर्ट हो जाती थी। तो ग्लोबलाइजेशन का आगाज़ जो है वो अब से नहीं है, बल्कि ब्रॉन्ज एज से है। और फिर ग्लोबलाइजेशन को फैलाने में जो आयरन एज है, आयरन एज एम्पायर्स हैं। अब ब्रॉन्ज एक ऐसी चीज़ है, कॉपर, जो आसानी से मुड़ जाती है। ठीक है, टूट भी जाती है। आपने कॉपर के वायर्स देखे होंगे। तो कॉपर ब्रॉन्ज एज में जो है तलवारें नहीं होती थी। ठीक है, कैवलरी जिसे हम कहते हैं, घुड़सवार जो हम कहते हैं, नाइट्स जो कहते हैं, बड़ी बड़ी आर्मीज नहीं थी। ठीक है, तो इसी तरह फतह करना जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता था। ठीक है, लकड़ियों के नेज़ों से और लकड़ियों के तीरों से बंदा क्या फतह कर लेगा? ठीक है, कुछ नहीं। तो जब आयरन या स्टील की इजाद हुई, तलवारें बनी, तो इंसान को कत्ल करना जो है वो थोड़ा आसान हो गया। तो जिन तहजीबों के साथ घोड़े थे, जिन तहजीबों के साथ जो है तलवारें थी, आयरन ज़्यादा था, तो वो उन्होंने दूसरों पर कब्जा करना शुरू कर दिया। ठीक है, जिसमें सबसे पहले एम्पायर जो था वो पर्शियन एम्पायर था, जिसको हम कहते हैं साइरस द ग्रेट, जुल्करनैन जिसे कुरान में कहते हैं। इसका जिक्र जो है वो बाइबल में भी आया है। ठीक है, लेकिन वो थोड़ा वो ऐसा शहनशाह गुजरा था जो कि एक सेकुलर माइंड का बंदा था। ठीक है, वो अपना मज़हब जो उसका ज़रतश्त मज़हब था, तो वो किसी पर इम्पोज नहीं करता था। अगर वो किसी कौम को फतह करता था
تو اس کو کہتا تھا کہ آپ جو ہیں آپ کا جو مذہب ہے بس اسی کو فالو کریں، مجھے آپ صرف ٹیکس دیں. تو اسی ٹیکس کے پیسے سے وہ پھر فوجیں بناتا تھا اور علاقے فتح کرتا تھا. وہاں پر بھی لوگوں کو کہتا تھا کہ آپ کو میں ڈاکوؤں سے بچاؤں گا، آپ کے مسائل جو ہیں وہ میں حل کروں گا، غریبوں کو میں پروٹیکشن دوں گا، لیکن آپ نے مجھے ٹیکس دینا ہے. لیکن ضروری نہیں ہے کہ سارے امپائر اسی طرح تھے. سکندر اعظم ایک بہت ظالم انسان تھا، ٹھیک ہے، یا چنگیز خان جو بعد میں آیا تھا وہ بھی ایک ظالم انسان تھا. کچھ اس میں خوبیاں بھی تھی. اسیرین امپائر. تو گلوبلائزیشن میں صرف اکنامکس کا نہیں بلکہ سیاست کا بھی ہاتھ ہے. اور اس میں ایک اور دلچسپ بات یہ ہے، غور طلب بات یہ ہے کہ گلوبلائزیشن میں مذہب نے بھی یا عقیدے نے بھی بہت زیادہ، اس کو ہم مذہب نہیں بلکہ عقیدے نے بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. کیسے؟ اب ڈالر جو ہے، ڈالر ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے، ٹھیک ہے. اگر آپ پی کے کو یہ شو کریں تو پی کے جو ہے وہ پی کے مووی میں اگر آپ نے دیکھی ہے تو اس میں وہ گاندھی کی تصویر جو ہے وہ دکاندار کو دیتا ہے، اور اس کو دکاندار جو ہے وہ کچھ نہیں دیتا. تو پی کے حیران ہو جاتا ہے کہ بھائی یہ نوٹ والا گاندھی میں دیتا ہوں تو اس پر مجھے چیزیں ملتی ہیں، اور جب میں بابو کی دوسری تصویریں دیتا ہوں تو اس پہ جو ہے مجھے کچھ نہیں ملتا. تو اس سے میرے دوستوں آپ کو کیا سمجھ آتی ہے؟ اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جو معاشرے میں عقیدہ ہوتا ہے، دنیا میں جو عقیدہ ہوتا ہے اسی کو مانا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تو ہمارا عقیدہ جو ہے وہ پیسوں کے نوٹ پر ہے، جس پر قائد اعظم بھی بنا ہے، اس پر جو ہے نقلی اور اصلی کا نشان بھی بنا ہے، ٹھیک ہے. اس پر جو ہے بینک آف پاکستان یا بینک آف یونائٹڈ اسٹیٹس یا انگلینڈ انہوں نے دستخط کیا ہے. وہاں پر لکھا بھی ہے کہ حامل حاضہ جو ہے جس کے پاس یہ حامل حاضہ کو مطالبے پر ادا کرے گا 50 روپے، ٹھیک ہے. اور حکومت پاکستان کی ضمانت سے جاری ہوا ہے، اور طارق باجوہ جو ہے اس کے سائن ہے، جو ہے کہ گورنر ہے بینک دولت پاکستان کی، ٹھیک ہے، یا بینک آف پاکستان، ٹھیک ہے. آپ ذرا نوٹ کھول کے دیکھیں تو یہ بھی ایک کاغذ ہے، لیکن ہمارا اس پر عقیدہ ہے، ٹھیک ہے. تو میں نے آپ کو جو ہے اکنامک ایولیوشن میں نے آپ کو کہا تھا کہ جو ہے گولڈ پر کس طرح انسانوں کا عقیدہ ہوا کہ ایک قیمتی چیز ہے. اس کے بعد جو ہے پیپر منی آیا، تو اس سے بھی جو ہے اس کے بعد اسلام، کرسچینٹی، اس نے بھی دنیا کو یونائٹ کیا، ٹھیک ہے. ڈیوائڈ بھی کیا لیکن یونائٹ بھی کیا. اس کے بعد آخر میں ہم پڑھیں گے کہ آج کل جو ہیومن رائٹس ہیں یا ہیومنزم ہے، انسانی حقوق، دنیا کے سارے ممالک جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم انسانی حقوق پر بلیف رکھتے ہیں، عقیدہ رکھتے ہیں. کوئی بھی وزیر اعظم، کوئی بھی بادشاہ، کوئی بھی صدر یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں انسانی حقوق کو نہیں مانتا. اگر وہ اس پر عمل کرتا ہے نہیں کرتا وہ الگ بات ہے، لیکن سارے جو ریاستیں ہیں، حکومتیں ہیں، وہ یہی کہتے ہیں کہ آئی ایکسیپٹ ہیومن رائٹس. تو اگر دنیا کے جو لوگ ہیں اگر وہ چیز پر بلیف رکھتے ہیں، فیتھ رکھتے ہیں، تو اس سے جو ہے گلوبلائزیشن میں مدد ملتی ہے. فار ایگزامپل ٹائم. اب ٹائم کوئی قدرتی چیز تو نہیں ہے، ٹھیک ہے، گھڑی کوئی یہ تو انسان کی بنائی ہوئی چیز ہے کہ ابھی جو ہے وہ 2 بجے ہیں، 3 بجے ہیں، ٹھیک ہے. انڈیا میں جو ہے 3:30 بجے ہیں، ٹھیک ہے. امریکہ میں جو ہے رات کے 3 بجے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ جو ٹائم ہے یہ بھی یہ بھی ایک عقیدہ ہے، ٹھیک ہے. تو جو یونیورسل فیتھس ہیں جس میں ٹائم بھی آ گیا، منی بھی آ گیا، ہیومن رائٹس بھی آ گئے، اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس سے جو ہیں انسان گلوبلائز ہو گئے.
ٹھیک ہے، جس طرح ورلڈ کپ ہے، ورلڈ کپ یا فٹ بال ہے یا کرکٹ ہے، جو بھی ہے، اولمپکس ہیں، تو سب کو پتا ہوتا ہے کہ فٹ بال میں کیا ہے، 90 منٹس، اس میں 25 منٹس کے ہاف ہوتے ہیں. اگر آپ نے نیٹ میں جو ہے بال کو کک ماری تو گول ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، سمجھ آندھی پئی ان کے نہیں. تو یہ گلوبلائزیشن ہے. اس میں جو ہے ٹریڈ کا بھی عمل دخل ہے، عقیدے کا بھی عمل دخل ہے، اور سیاست کا بھی عمل دخل ہے. ٹھیک ہے، اس سے پہلے کہ میں آگے جاؤں، ایک چیز جو ہے وہ مجھ سے فنکشنلسٹ پرسپیکٹو میں رہ گئی تھی. فنکشنلسٹ پرسپیکٹو کا جو لیکچر ہے اس میں نے یہ مس کر دیا تھا. ہربرٹ اسپینسر، ہربرٹ اسپینسر جو تھا وہ انگلش سوسیولوجسٹ تھا، جو سمجھتا تھا کہ معاشرہ جو ہے وہ باڈی کی طرح کام کرتی ہے. ٹھیک ہے، آرگینک انالوجی، انالوجی کہتے ہیں کمپیئر کرنا، یعنی ہم آرگینک کہتے ہیں باڈی کو، یعنی ہم جو ہے معاشرے کو جسم سے کمپیئر کر سکتے ہیں. جس طرح جسم میں جو ہے نروس سسٹم ہے، ریپروڈکٹیو سسٹم ہے، ڈائجسٹیو سسٹم ہے، اسی طرح معاشرے میں بھی جو ہے فیملی سسٹم ہے، ریلیجیس سسٹم ہے، پولیٹیکل سسٹم ہے. ٹھیک ہے، ایک اور بات جو میں شاید اکنامک پرسپیکٹو، اکنامک ایولیوشن میں جو ہے وہ تھوڑا سا میں بھول گیا تھا، وہ تھا کارپوریشنز یا کمپنیز. اب کارپوریشن یا کمپنی یا آرگنائزیشن، تو یہ بھی جو ہے خیالی چیزیں عقیدے سے ریلیٹ کرتی ہیں. کس طرح؟ آپ نے سنا ہوگا کہ فیس بک پر کیس ہو گیا. ٹھیک ہے، یا آپ نے سنا ہوگا کہ گوگل جو ہے، گوگل کا جو سی ہوتا وہ ریٹائر ہو گیا، اور اس نے جو ہے ایک نئے سی او کو جو ہے وہ ملکیت دے دی. ٹھیک ہے، تو مطلب بندہ مر گیا لیکن کمپنی جو ہے وہ ابھی تک جاری ہے. فار ایگزامپل ٹویوٹا یا ہونڈا کی کمپنی جو ہے، تو یہ بندے خود مر گئے ہیں لیکن ان کی کمپنی جاری ہے. ٹھیک ہے، پھر ہم کمپنی پر کیس بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ کو ایک پروڈکٹ amazon.com میں ملے اور اس میں تصویر ایک ہو لیکن گھر میں آپ کو جو ہے کچھ دوسری چیز آ جائے، تو آپ اس پر کیس بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، پھر کارپوریشنز کا یہ فائدہ ہوا، جس طرح ایسٹ انڈیا کمپنی تھی، تو انگریزوں نے جو ہے کارپوریشنز یا کمپنی کی وجہ سے جو ہے بر صغیر پر طاقت حاصل کی. فار ایگزامپل ٹیپو سلطان ورسز ایسٹ انڈیا کمپنی. ٹھیک ہے، ایسٹ انڈیا کمپنی، ایسٹ انڈیا کمپنی. ٹیپو سلطان کا نام آپ نے سنا ہوگا. ٹھیک ہے، اگر نہیں سنا تو آپ ڈرامہ جو ہے یوٹیوب پر موجود ہے، 2-3 ڈرامے موجود ہیں، اس کو ڈاؤن لوڈ کریں. ٹیپو سلطان میں نے لکھ دیا، اوہ شٹ، آئی ایم سوری، اٹ از ٹیپو سلطان. تو ٹیپو سلطان جو ہے وہ ایک سلطان تھا. ٹھیک ہے، سلطان ٹیپو. دوسری طرف ایسٹ انڈیا کمپنی تھی. ٹیپو سلطان کو پیسہ کہاں سے آتا تھا؟ ٹیکس سے. ٹیکس مطلب نو ٹیکس نو منی، نو منی نو آرمی، نو آرمی نو جیت، اٹ مینز ہار. ٹھیک ہے، ایسٹ انڈیا کمپنی جو ہے وہ ٹیکس پر بیس نہیں تھی، وہ انویسٹمنٹ پر، انویسٹمنٹ مطلب جب تک لوگوں کا عقیدہ ہو کہ ایسٹ انڈیا کمپنی میں اگر ہم انویسٹ کریں گے، فار ایگزامپل ایک بندہ جو ہے
اس نے 10% جو ہے اس پر انویسٹمنٹ کی. تو 3 سال بعد اگر ایسٹ انڈیا کمپنی کے علاقے بڑھ گئے, ٹھیک ہے, وہ فتوحات بھی کرتی تھی, ان کے اپنے فارمز بھی ہوتے تھے, انڈسٹریز بھی ہوتی تھیں, کشتیاں بھی چلتی تھیں. تو اس زمانے میں لوگوں کو پتا تھا کہ ہم اس میں انویسٹ کریں گے تو ہمیں جو ہے منافع ملے گا, 1 سال بعد میرے شیئرز بڑھ جائیں گے. ٹیپو سلطان جو ہے وہ ایک انسان ہے, ٹھیک ہے, انسان کا مقابلہ ہے کمپنی سے, آئیڈیا سے, عقیدے سے. تو انسان تو مر سکتا ہے, ٹھیک ہے, ٹیپو سلطان بیمار بھی ہو سکتا ہے, ٹیپو سلطان مر بھی سکتا ہے, اس سے اگر ملک کسی نے چھین لیا تو اس کا ٹیکس بھی کم ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, اگر عوام بغاوت کر دیں تو ٹیکس ختم ہو. یہاں پر جو ہے آپ کو ٹیکس لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ بس لوگوں کو یہ بتائیں کہ آپ ہمارے کمپنی میں پیسے دیں اور اس سے ڈبل جو ہے وہ آپ کو منافع ملے گا. ٹھیک ہے, کاروبار ہے, ایک قسم کا کاروبار ہے, آرگنائز کاروبار ہے, اس میں بورڈ آف گورنرز ہوتے تھے, ٹھیک ہے. تو اس میں جیت کس کی ہوتی, آپ مجھے بتائیں, who would win, a human being or a company? Obviously a company would win. ٹیپو سلطان ایک بہت بہادر سپاہی تھا, ٹھیک ہے, اس نے ایک بار نہیں بلکہ 2 بار کمپنی کو جو ہے وہ عبرتناک شکست دی, ٹھیک ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر مدراس میں آپ نے کمپنی کو شکست دے دی, ٹھیک ہے, چلو دے دی آپ نے, کلکتہ میں تو کمپنی ہے نا, تو آپ کلکتہ کیسے پہنچیں گے؟ اگر آپ کلکتہ بھی پہنچ گئے, وہاں پر کمپنی کے جو کارخانے ہیں, جو قلعے ہیں, وہ آپ نے قبضہ کر لیے, تو پتر برما میں بھی کمپنی کے کالونیز ہیں, ٹھیک ہے, وہاں آپ کیا کریں گے؟ ساؤتھ افریقہ میں بھی ہے, ٹھیک ہے, یورپ میں بھی ہے. تو ٹیپو سلطان واز فائٹنگ a war that could not be won, ٹھیک ہے. تو آخر میں اگر آپ کمپنی کا فوج ختم بھی کر لیں تو اس کے پاس اتنا پیسہ تھا کہ وہ دوبارہ ایک فوج بنا لے, ٹھیک ہے. اور اگر آپ کمپنی کے گورنر کو مار بھی دیں, گرفتار بھی کر لیں, تو وہ تنخواہ سے دوسرے گورنر کو لا سکتی تھی. جبکہ ٹیپو سلطان جو ہے اگر وہ مر گیا یا شہید ہو گیا تو ان للہ و انا الیہ راجعون, سلطنت ختم ہو گئی اور کمپنی کا راج جو ہے وہ شروع ہو گیا. آپ ذرا ہولڈ کریں. Now we come towards Daniel Bell. Daniel Bell was an American sociologist in 1919 and he died in 211. ابھی جو ہے وہ وفات ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, جب آپ شاید اسکول میں تھے. تو اس کے مطابق جو ہے آج کل سروسز ہیں, ٹھیک ہے, گڈس کی جگہ سروسز آ گئی ہیں. اگر آپ کے پاس ایسا سکل ہے, ایسا ہنر ہے, ایسی ٹیکنالوجی ہے, ایسا سافٹ ویئر ہے, ایسا ایپ ہے, تو آپ جو ہیں آج کل کے اکانومی میں چل سکتے ہیں. یہ پرانا دور نہیں ہے کہ جس میں آپ کہیں کہ بس میرے ابو نے جو ہے وہ زمینیں لی ہیں, یا جو ہے یہ میرا باپ دادا کا شعبہ ہے. نہیں, اس سسٹم کا جو ہے دی اینڈ ہو گیا. آج کل جو ہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا دور ہے. یو ہیو ٹو بی ٹیکنیکل, اور دنیا میں انہی لوگوں کا راج ہے جو ٹیکنیکلی دے آر اسکلڈ, جن کے پاس ٹیکنیکل کوئی اسکل ہے, ٹھیک ہے. نام لینے کی ضرورت نہیں, آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کن لوگوں کا راج ہے. ایمینوئل والرسٹین کے مطابق جو ہے دنیا جو ہے 3 حصوں میں تقسیم ہے, 3 قسم کی کنٹریز ہیں. ایک ہمارے پاس, یہ تو تھوڑا اچھا اب صحیح ہو گیا, یہ فار ایگزامپل دنیا ہے, ٹھیک ہے. تو اس میں کچھ کنٹریز جو ہیں وہ رچ ہیں, ٹھیک ہے, امریکہ ہو گیا, یا جو ہے کینیڈا, ڈینمارک, سوئٹزرلینڈ, ایون چائنا. کچھ جو ہے یہ وائٹ آپ کو نظر آ رہے ہیں, کچھ جو ہے سیمی پیریفریز ہیں, جو انڈسٹریلائز بھی ہیں لیکن جن میں ایگریکلچر بھی ہے, یعنی پوری طرح سے انڈسٹریل ڈیولپمنٹ پوری طرح سے ترقی یافتہ نہیں ہے, جس طرح برازیل,
इंडिया, रशिया, ठीक है, इजिप्ट, टर्की, कुछ जो हैं वो इस किनारे पर हैं, ठीक है। तो इसको इसने पेरिफेरी का नाम दिया, ठीक है। इसको इसने कोर का नाम दिया, कोर कंट्रीज, कोर नेशंस। और ये जो बीच में है ये सेमी पेरिफेरीज हैं, ठीक है, जो तरक्की की राह पर गामजन है। इसके बाद हम आते हैं जॉर्ज रीड्जर। जॉर्ज रीड्जर ये भी एक अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट है, ठीक है। अब अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट क्यों ज़्यादा हैं, क्योंकि वहाँ पर यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा मालदार हैं, वो रिसर्च करती हैं, वो उस रिसर्च को बेचती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल MIT एक यूनिवर्सिटी है अमेरिका में, उसका बजट जो है वो पाकिस्तान के कौमी बजट से ज़्यादा है। उसकी आमदनी जो है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, MIT यूनिवर्सिटीज़, उनकी आमदन जो है वो रिसर्च से जितना पैसा कमाते हैं, वो जितना नया टेक्नोलॉजी लाते हैं, कंपनीज पर बेचते हैं, सिर्फ वो मुनाफा जो है वो पाकिस्तान के कौमी ख़जाने से ज़्यादा है। तो दैट्स वाई इट्स अ नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी, ठीक है। और यहाँ पर अभी तक पुराने ज़माने की ज़ात पात सिस्टम या जो है जागीरदारी निज़ाम जो है वो अभी तक राइज होसी, तो इसलिए हम बहुत पीछे होसी। तो मैकडोनल्डाइजेशन क्या है कि एक कंपनी आपने बनाई, उसके आपने फ्रेंचाइजेस बनाए। अब मैकडोनल्ड अगर ईरान में है, ईरान में तो खैर मेरे ख्याल में पाबंदी है, अगर US में है, पाकिस्तान में है, या जो है दुबई में है, ठीक है, तो एक ही कंपनी है, ठीक है। जिंगर बर्गर, पाकिस्तान में भी जिंगर बर्गर है, दुबई में भी है, और USA में भी है। स्टैंडर्डाइजेशन है, ठीक है। अगर आपने एडिडास का शर्ट पहनना है तो उसकी क्वालिटी जो होती है वो यूनिफॉर्म होती है, ठीक है। पुराने ज़माने में तो कंपनीज नहीं होती थी, इंडस्ट्रीज, हाथ का काम होता था। तो एक अगर फॉर एग्जांपल हाथ का जो है जिस तरह चमियार होता था या झोला होता था, ठीक है, तो वो एक कपड़ा बनाता था, एक थोड़ा अच्छा जाता था, दूसरा थोड़ा बुरा जाता था, ठीक है, इंसान है। तो आजकल चूंकि मशीनी दौर है तो इसमें जो है मैकडोनल्डाइजेशन है, स्टैंडर्डाइजेशन है। मैकडोनल्डाइजेशन कहते हैं स्टैंडर्डाइजेशन। आपको पता है कि आईफोन जो है इसका एक अपना स्टैंडर्ड है, असली जो आईफोन है, ठीक है। तो इसलिए आप कंपनीज, दवाई, आपको पता है कि ये दवाई जो है ये अच्छी दवाई है और ये जो है देसी है। देसी मीन्स पाकिस्तान या इंडिया की, ठीक है। तो ये भी एक हम अफसोस की बात है कि जो देसी चीज़ है, तो देसी मतलब हमारी अपनी चीज़ हम कहते हैं कि देसी है, मतलब ये ठीक नहीं है। ये वलायती है या जापानी है तो ये जो है ठीक है। पुराने कुछ पहले हम कहते थे चाइना, अभी चाइनीज़ चीज़ें जो हैं वो भी स्टैंडर्ड उनका इम्प्रूव हो गया, ठीक है। हवावे मोबाइल आप यूज़ करते हैं, जोंग नेटवर्क आप यूज़ करते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है लिनार्ड ग्रीन आ गया, ठीक है। इसने कहा कि सॉवरेनिटी जो है वो स्टेट की सॉवरेनिटी जो है, स्टेट आजकल के ज़माने में इतना इतना जो है आ, इतने पावरफुल नहीं है जितनी कंपनीज हैं या कॉरपोरेशंस हैं, ठीक है। जो पुराने ज़माने में सॉवरेंटी होती थी, ठीक है, ठीक है, सॉवरेंटी जो होती थी तो उसकी जगह जो है मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल फेसबुक, फेसबुक जो है वो अमेरिका की हुकूमत से भी ज़्यादा पावरफुल है। क्यों? क्योंकि वो हुकूमतें गिरा सकता है और हुकूमतें जो हैं बना सकता है। डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन में जो है फेसबुक का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि ओबामा हुकूमत ने फेसबुक को तंग किया कि आप जो यूज़र्स हैं उसके आईडीज़ को आप जो हैं बुरे तरीके से चलाते हैं, ठीक है। आप उनका बुरा इस्तेमाल करते हैं एड्स के लिए, इश्तिहारों के लिए। आपने देखा होगा अगर आप एक चीज़ को लाइक करें तो उसी तरह की दूसरी चीज़ जो है आपके सामने आ जाती है। तो ये क्या है, आपका डेटा सारा लीक हो रहा है, आपके डेटे को
डेटा को एनालाइज किया जा रहा है और उसके बेस पर जो है आपको इंफॉर्मेशन दी जा रही है, ठीक है। इनको पता है कि ये लड़की जो है ये मारिया बी के कपड़े लेती है, तो आपको फेसबुक पर या इंस्टाग्राम पर मारिया बी के एड्स आते हैं। इनको पता है कि ये बंदा जो है ये शायद मसूद के प्रोग्राम देखता है, ठीक है, तो आपके जो है यूट्यूब में जो है शायद मसूद के जितने भी वीडियोस हैं तो वो आते हैं, ठीक है। आखिरी जो है नोआ हरारी, ये नोआ हरारी है, ठीक है। ही इज एन इजरायली एंथ्रोपोलॉजिस्ट हिस्टोरियन। ये तो वालरस्टीन हो गया, ये रीड्सर है, ये डैनियल बेल है। तो इसके मुताबिक जो है ग्लोबलाइजेशन इज एन इरिवर्सिबल प्रोसेस। जिस तरह मैंने कहा कि ब्रॉन्ज एज से शुरू हुआ है अब तक जारी है, इसको वापस नहीं किया जा सकता। ग्लोबलाइजेशन आनी ही आनी है, आप इसे अपोज करें, बुरा भला कहें, ठीक है, मगरबी तहजीब कहें, जो भी कहें, लेकिन दुनिया ग्लोबलाइज हो रही है, ठीक है। आज मगरब की हुकूमत है, कल जो है चाइना होगा या जो भी है, दुनिया जो है एक दूसरे से कनेक्टेड है, ठीक है। इस कनेक्शन को आप रिवर्स नहीं कर सकते। और इसने कहा कि आजकल सबसे बड़ा जो फेथ है जिसने दुनिया को कनेक्ट किया है वो ह्यूमनिज्म है। जिस तरह हमने कहा कि यूएन की जो चार्टर है, रेजोल्यूशन है, उसमें कहते हैं कि एवरी सिटीजन इज इक्वल, हर इंसान इक्वल है, रेस, जेंडर, रिलीजन के बरक्स जो हैं सारे इक्वल हैं, ठीक है। स्लेवरी को हम बुरा समझते हैं, और दुनिया के जितने भी आइन आप उठा कर देख लें, पाकिस्तान का उठा कर देख लें, इंडिया का उठा कर देख लें, उसमें यही बात है कि सारे इंसान जो हैं वो जो है क्या है, इक्वल हैं, ठीक है। और इंसान की कदर करें, ठीक है। हम कहते हैं कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है आजकल जो है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, तो क्यों? ह्यूमनिज्म, ड्यू टू ह्यूमनिज्म। इवन जो है कुछ ममालिक में होमोसेक्सुअल मैरिजेस जो हैं वो लीगल हो गए हैं। वाई? बिकॉज वी थिंक दे आर ह्यूमंस। अगर गुनाह भी करते हैं तो आप उन्हें राइट दें, ठीक है। गुनाह करने का, गलती करने का राइट भी बंदे के पास होना चाहिए कि बंदा खुद अपनी गलतियां खुद करे, ठीक है। तो दिस इज ह्यूमनिज्म। So that was it. If any question, you can come in the WhatsApp group and I will end the meeting.